کلام پڑھنا ہے اور یہ کلام ایسا ہے مولانا بصیر رحمہ اللہ کا لکھا ہوا دنیا بھر میں پڑھا جانے والا کلام کوئی بھی رنگ کا ہو کوئی بھی نسل کا ہو ہر بندہ اس کلام کو پڑھتا ہے افریقہ میں چلے جائیں ترکی میں چلے جائیں مصر میں چلے جائیں سعودی عربیہ چلے جائیں ہر جگہ یہ کلام پڑھا جاتا ہے اس کلام کی بے تحاشا فیض و برکات ہیں آئیے مل کے شامل ہو جائیے مولا یا Oh,
Oh my.